अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है दरख्शान शेख और आप सबको मेरे चैनल एक्सपर्टीज हब पर खुश आमदीद। आज का हमारा टॉपिक है इजराइल फ़लस्तीन रिलेशंस, जिसे हम बहुत डिटेल में निहायत ही सिंपल लैंग्वेज के साथ डिस्कस करेंगे। ये टॉपिक आपको इंटरनेशनल रिलेशंस और करंट अफेयर्स के पेपर में मददगार साबित होगा। आइए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। हम मैप की मदद से फ़लस्तीन की लोकेशन देख लेते हैं कि फ़लस्तीन मौजूद कहाँ पर है। देखें, ये एरिया जो है ना, इसे हम कहते हैं वेस्ट, और ये जो हमारा एरिया है इसे हम कहते हैं ईस्ट। लेकिन फ़लस्तीन मौजूद है मिडिल ईस्ट में, ठीक है। वेस्ट के लिहाज से ये इलाका जो है ये है ईस्ट, और क्योंकि फ़लस्तीन मिडिल ईस्ट में है, मिडिल ईस्ट से मुराद है कि ईस्ट और वेस्ट के मिडिल में, तो वेस्ट के लिहाज से ये इलाका कहलाता है मिडिल ईस्ट। ये वाला जो सारा इलाका है ये, ठीक है, और फ़लस्तीन भी यहाँ ही मौजूद है। चलिए अब थोड़े बड़े नक्शे में देख लेते हैं कि इजराइल और फ़लस्तीन कहाँ मौजूद है। ये जो आपको सारा रंगीन हिस्सा दिख रहा है ये इजराइल और फ़लस्तीन का है। खैर, इजराइल को तो पाकिस्तान रिकॉग्नाइज नहीं करता, हम रिकॉग्नाइज नहीं करते, इसलिए हमारे लिए ये एरिया फ़लस्तीन है। इसके पड़ोस में जो मुल्क हैं वो है लेबनान, सीरिया, जॉर्डन और इजिप्ट। अब हमारा जो मेन फोकस रहेगा ना वो इस एरिया पे रहेगा। ये जो आपको जेरूसलम का एरिया दिख रहा है इस एरिया पर, क्योंकि सारा झगड़ा ही इस एरिया को लेकर है। देखें, इस मुल्क के जो आप शुमाली हिस्सा देखेंगे ना, ये ज्यादातर लेस पॉपुलेटेड एरिया है, क्योंकि ये यहाँ पर डिजर्ट मौजूद है, नेगेव डिजर्ट मौजूद है, और ज्यादा जो पॉपुलेशन रहती है वो सारी इस एरिया में रहती है, तो कॉन्फ्लिक्ट भी इस एरिया में ही ज्यादा मौजूद है। यहाँ पर आपको एक और चीज दिखेगी, ये देखें, ये है डेड सी, ठीक है, और इस डेड सी की वजह से ही इस एरिया को हम कहते हैं वेस्ट बैंक, क्योंकि ये डेड सी के वेस्ट में मौजूद है। ये एक और एरिया देखें ऊपर, गोलन हाइट्स, ये सीरिया है, ठीक है, ये, और यहाँ ही मौजूद है गोलन हाइट्स। इस एरिया के बारे में हम पढ़ेंगे आगे, ठीक है। ये हम पढ़ेंगे वेस्ट बैंक के बारे में, जेरूसलम के बारे में, तो इन एरियाज की लोकेशन आपको ठीक से मालूम होनी चाहिए। और अभी मैंने आपको बताया कि मेन कॉन्फ्लिक्ट, मेन झगड़ा जो है वो है जेरूसलम के ऊपर। जेरूसलम आखिर इतना इम्पोर्टेंट क्यों है? देखें, फ़लस्तीन में जो लोग आबाद हैं उनमें शामिल हैं मुसलमान, यहूदी और ईसाई। ये तीनों ही मजहब इब्राहिमिक मजहब हैं, मतलब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद उनकी नस्ल में से जो नबी आए, जो अनबिया आए, उन्होंने आगे जाके जो मजहब फैलाया, ये तीनों ही मजहब उन मजहबों में शामिल हैं। और जेरूसलम ही वो शहर है जिसको हम नबियों का शहर भी कहते हैं, मतलब ज्यादातर नबी किसी ना किसी तरह इस जेरूसलम से अटैच हैं। देखें, अब जो ईसाई हैं उनका क्लेम ये है कि जेरूसलम में मौजूद एक चर्च में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को स्लेब पर लटकाया गया था, जिसका नाम है चर्च ऑफ दी हॉली सेपल्कर। ये उसकी तस्वीर है। ईसाइयों के साथ साथ यहूदियों के लिए भी ये जगह बहुत अहमियत की हामिल है। ये जो आप वॉल देख रहे हैं, ये वॉल है दी सेकंड टेम्पल की, जो कि रोमन्स ने डिस्ट्रॉय कर दिया था, और ये उसी की बकाया जात में से बची है। अब यहूदियों के लिए ये वॉल बहुत अजीज है, वो यहाँ पर आके मुख्तलिफ किस्म की मुरादें मांगते हैं। ये देखें, सब जो लोग हैं इनका रुख जो है वो इस वॉल की तरफ हुआ है। मुसलमानों का पहला किबला यानी कि अल अक्सा मस्जिद भी यहाँ पर ही मौजूद है। ये वो मस्जिद है जिसकी तरफ मुंह करके मुसलमानों ने तकरीबन 13 साल तक इबादत की,
اور یہاں سے ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج کے لیے روانہ ہوئے، لہٰذا مسلمانوں کے لیے یہ جگہ بہت اہمیت کی حامل ہے۔ مسجد اقصیٰ کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس مسجد کی تعمیر جنات کے ذریعے کروائی۔ دیکھیں، فلسطین میں کی تاریخ اتنی ہی پرانی ہے جتنے کی مذاہب۔ تینوں ہی مذہب کے ماننے والوں نے اس سرزمین پر حکومت کی اور اس سرزمین نے مختلف جنگوں کا سامنا کیا۔ کئی جنگوں کے بعد یہ سرزمین آٹومنز کے حصے میں آئی اور آٹومنز نے اس سرزمین پر امن قائم کیا، لیکن ورلڈ وار 1 کے بعد یہودیوں نے اس زمین پر دوبارہ قبضہ کرنا چاہا اور اس قبضے میں ان کی مدد کی برطانیہ نے۔ یہ مختلف نقشے ہیں جو میں نے لگائے ہیں ایریاز کے حساب سے۔ یہاں جو آپ گرین کلر میں ایریاز دیکھ رہے ہیں یہ سارے مسلمز کے ہیں، اور جو وائٹ کلر میں آپ دیکھ رہے ہیں یہ سارے یہودیوں کے ہیں۔ دیکھیں، یہ جو میپ ہے یہ ہے 1946 کا، ورلڈ وار 2 کے بعد کا۔ یہاں جتنا بھی آپ ایریا گرین کلر میں دیکھ رہے ہیں یہ مسلمانوں کا ہے اور وائٹ کلر والا یہودیوں کا ہے۔ لیکن 1947 میں یو این نے ایک پارٹیشن پلان پیش کیا جس کے نتیجے میں یہ جو وائٹ ایریا ہے یہ یہودیوں کے ایریا میں چلی گیا، مطلب یہودیوں کی حکومت میں، اور یہ جو گرین ہے یہ مسلمانوں کا۔ اس کے بعد ہی یہ ایریاز اور گھٹتے گئے اور 2007 میں صرف یہی ایریاز مسلمانوں کے پاس بچے۔ دیکھیں، یہ 2007 کا ہے، لیکن ابھی 2020 میں جو ہو رہا ہے وہ اور بھی دردناک ہے۔ اب بڑھتے ہیں آگے کہ کس طرح یہودی اس زمین پر قابض ہوئے۔ دیکھیں، 19 سینچری جب تھی تب یورپ میں مختلف قسم کی جنگیں چل رہی تھیں، مطلب نیشنلزم ابھر کر آ رہا تھا، اور اسی دوران یہودیوں پہ بہت ظلم ہونے لگ گئے۔ تب یہ ایک شخص تھا تھیوڈور ہرزل کے نام سے، اس نے ایک کانسیپٹ پیش کیا جو کہ یہودیوں کے حق میں تھا، جسے ہم کہتے ہیں زائونزم۔ اس کے تحت اس کا خیال تھا کہ یہودیوں کو ایک اپنی سرزمین کی طرف دوبارہ لوٹ جانا چاہیے۔ دیکھیں، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یروشلم جو ہے وہ یہودیوں کے لیے بھی اہم ہے، وہ ان کی بھی مذہبی عقیدتیں وہاں سے وابستہ ہیں، لہٰذا اس نے مائیگریشن کا کانسیپٹ دیا اور 1898 میں یہودیوں نے یروشلم کی طرف مائیگریٹ کرنا اسٹارٹ کر دیا۔ پورے یورپ سے یہودی آ کے آہستہ آہستہ فلسطین میں سیٹلڈ ہو رہے ہوتے ہیں، لیکن 1914 میں ورلڈ وار 1 لگ جاتی ہے اور یہاں سے ہی انٹری ہوتی ہے اس پورے سینیریو میں برٹین کی۔ برٹین سعودیہ سے یہ ایگریمنٹ کرتا ہے کہ اگر آپ آٹومنز کے خلاف ہمارا ساتھ دیں گے تو آٹومنز کو ہرانے کے بعد ہم فلسطین کا علاقہ آپ کو دے دیں گے، لیکن برطانیہ ایسا بالکل نہیں کرتا، کیونکہ برطانیہ فلسطین کو اپنے پاس رکھتا ہے۔ اس نے ایک سیکریٹ ایگریمنٹ فرانس اور رشیا کے ساتھ سائن کیا ہوتا ہے جسے ہم کہتے ہیں سائٹ پیکوٹ ایگریمنٹ۔ 1916 میں یہ اس نے سائن کیا تھا اور اس کے تحت اس نے فلسطین کو اپنے پاس رکھا تھا۔ 1917 میں برطانیہ نے اس بات کو ڈکلیئر کرا کہ برطانیہ جیوز کو یہاں پر نیشنل ہوم دے گا، مطلب جیوز کو یہاں پر ایز اے کنٹری رہنے کی اجازت ہو جائے گی، انہیں یہ حق مل جائے گا کہ یہ ان کا اپنا ملک ہے، اب وہ مائیگرنٹ نہیں کہلائیں گے۔ 1918 میں ورلڈ وار 1 ختم ہوتی ہے اور آٹومنز ہار جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب برطانیہ جو ہوتا ہے وہ فلسطین کو اپنے قبضے میں لے لیتا ہے اور اس کو کہا جاتا ہے برٹش مینڈیٹ، مطلب فلسطین کی جتنی بھی ایڈمنسٹریشن ہوتی ہے وہ برطانیہ سنبھال رہا ہوتا ہے۔ اب جب فلسطین برطانیہ کے قبضے میں تھا تب بڑی تعداد میں یہودی فلسطین کی طرف آئے، مطلب ان کی سپیڈ آپ سمجھے 2 گنا یا 3 گنا ہو گئی تھی۔ بہت زیادہ مقدار میں وہ لوگ فلسطین کی طرف آ کر سیٹلڈ ہونے لگے۔
اور نہ صرف وہ سیٹلڈ ہو رہے تھے لیکن باقاعدہ ایک پلاننگ کے تحت سیٹلڈ ہو رہے تھے. وہ لوگ آتے تھے اور جو فلسطین کے غریب لوگ ہوتے تھے ان کی زمینیں خرید لیتے تھے، پھر ان کو وہاں سے ہٹا دیا کرتے تھے اور خود ایک کالونی کی شکل میں رہنے لگ جاتے تھے. اسے ہم کہتے ہیں جوئش سیٹلمنٹس. ٹھیک ہے، مطلب پوری ایک اپنی چھوٹی چھوٹی کالونیز بنا لیتے تھے تاکہ وہاں پر مضبوطی کے ساتھ قدم جما سکیں. دیکھیں اگر یہ لوگ الگ الگ علاقے میں زمینیں لیتے، کوئی ایک گھر مسلم علاقے میں لے لیتا، پھر کوئی دوسرا گھر دوسرے مسلم علاقے میں رہ لیتا، تو وہ مضبوط نہیں رہ پاتے. لہٰذا انہوں نے سیٹلمنٹس کی طرح رہنا شروع کیا، اپنی چھوٹی چھوٹی کالونیز بنانا شروع کی. یہ وہ ٹائم تھا جب مسلمانوں کو بہت شدت سے احساس ہو چکا تھا کہ یہودی اب ان کی زمین قبضہ کر چکے ہیں، اور مسلمانوں نے مظاہرے کرنا شروع کر دیے. یہ مظاہرے 1936 سے لے کے 1939 تک چلے اور پھر بعد میں ان کو سپریس کر دیا گیا. لیکن آپ جانتے ہیں کہ برطانیہ جہاں بھی قبضہ کرتا ہے وہاں وہ دو کمیونٹیز کو آپس میں لڑواتا ہے اور پھر اپنے دونوں ہاتھوں میں لڈو رکھتا ہے. مطلب تھوڑا اس کمیونٹی کو دیتا ہے، تھوڑا اس کمیونٹی کو دیتا ہے، دونوں کمیونٹیز کو تھوڑا تھوڑا دے کے دونوں کو تھوڑا خوش رکھنے کی کوشش کرتا ہے اور اپنے انٹرسٹ بہت ہی آسانی کے ساتھ نکال لیتا ہے. ایسا ہی کچھ اس نے فلسطین کے ساتھ بھی کیا. دوسرے جانب جرمنی میں ہٹلر اقتدار میں آ گیا اور اس نے یہودیوں کو اتنی بری طرح مارنا شروع کیا، ان پر بہت حد تک ظلم کیے. دیکھیں ظلم بھلے آپ کے دشمن پر ہی کیوں نہ ہو رہے ہوں، آپ اس سے منہ نہیں موڑ سکتے، وہ ظلم ظلم ہی رہتا ہے. یہودیوں پہ ہونے والے ظلم کو جو ہٹلر کی جانب سے ہوئے اسے ہم ہولوکاسٹ کہتے ہیں. تقریباً 4 لاکھ یہودی اس ٹائم 1920 سے لے کے 1946 تک فلسطین میں آ کے آباد ہوئے. آپ ایسا سمجھیے کہ تقریباً 30% ہو گئی تھی ان کی آبادی فلسطین میں، جو آٹومنز کے دور میں صرف 3% تھی. پچھلی سلائیڈ میں آپ کو یہ بات بتا چکی ہوں کہ 1936 سے لے کے 1939 تک فلسطینی مسلمز جو تھے وہ مظاہرے کر رہے تھے، وہ سڑکوں پر نکل آئے تھے. تو انہی سب کو سپریس کرنے کے لیے برطانیہ نے صرف نام کے لیے تھوڑی ریسٹرکشنز لگا دی، ان پر عمل نہیں ہوا. دیکھیں انہوں نے کہا کہ لمیٹڈ کر دیں گے امیگریشن کو 75,000 تک آنے والے 5 سالوں کے لیے، اور کہا کہ اگلے 10 سالوں میں ہم ایک یونٹری فلسطین جو ہے وہ ایکسٹیبلش کریں گے، جو عرب اور جیوز دونوں مل کر ہی چلائیں گے. اور جو ایک مسلمانوں کا مین کنسرن تھا کہ ان کی جو لینڈ تھی وہ جو جیوز تھے وہ خرید رہے تھے، اس پر بھی ریسٹرکشن لگا دی کہ جو لینڈ ٹرانسفر ہے فرام عرب ٹو جیوز وہ بینڈ کر دیا گیا. اب جب حالات مکمل طور پر بگڑ چکے تھے تب برطانیہ نے یہ فیصلہ UN کے سپرد کر دیا اور UN نے 1947 میں ایک پارٹیشن پلان پیش کیا جس کے تحت یہ باؤنڈری لائنز کھینچی گئی. یہاں آپ جو بھی ایریا اورنج کلر میں دیکھ رہے ہیں یہ یہودیوں کو دے دیا گیا، اور جو کلر آپ یلو کلر میں ایریا دیکھ رہے ہیں وہ سارا مسلمانوں کو دے دیا گیا، جبکہ جو جیروسلم تھا وہ انڈر UN کنٹرول رکھا گیا. یہ دو میپ یہاں پہ کمپیریزن کے لیے ہیں تاکہ آپ کمپیئر کر سکیں کہ UN کا جو پارٹیشن پلان تھا وہ کس حد تک ویلڈ تھا. دیکھیں یہ ہے 1923 سے لے کے 1947 تک کا میپ. یہاں جتنا بھی آپ اورنج کلر میں ایریا دیکھ رہے ہیں وہ سارا مسلم پاپولیٹڈ ایریا ہے، یہاں پر مسلمان رہائش پذیر تھے. اور جتنا بھی آپ یلو کلر کا ایریا دیکھ رہے ہیں یہ وہ ایریاز ہیں جن پر آ کے یہودیوں نے اپنی سیٹلمنٹس بنا لی تھیں اور یہاں پر آ کے اپنا بسیرا جما لیا تھا. لیکن جو پلان UN نے پیش کیا 1947 میں وہ یہ تھا.
ٹھیک ہے، یہاں آپ دیکھیں کس حد تک جو ہے وہ ایریا کو یہودیوں کے حق میں دے دیا گیا. یہ پارٹیشن کی ڈیٹیل ہے. تقریباً 55% ایریا جو تھا وہ یہودیوں کو دے دیا گیا اور 45% مسلمانوں کو دیا گیا، جبکہ جیروسلم جو تھا وہ انٹرنیشنل کنٹرول میں رکھا گیا یا پھر UN کنٹرول میں رکھا گیا. ابھی یہ جو فیصلہ تھا، یہ بائسڈ پارٹیشن پلان کیوں تھا، کیوں ہم اس کو کہتے ہیں کہ یہ ویلڈ نہیں تھا اور مسلمان جو تھے وہ اس پہ رضامند نہیں تھے؟ کیونکہ اس ٹائم بھی جو 67% پاپولیشن تھی مسلمانوں کی فلسطین میں تھی. مطلب 67% تک مسلمان اس ٹائم فلسطین میں ہی رہتے تھے، اور جو 94% تک لینڈ تھی وہ مسلمان ہی اون کرتے تھے. جیسے میں نے آپ کو پچھلی سلائیڈ میں بھی دکھایا تھا جب میں نے کمپیریزن کروایا کہ کس حد تک جو ہے ایریاز مسلمانوں کے قبضے میں تھے، لیکن UN نے جو مسلمانوں کے پاس ایریاز تھے ان کو بھی چھین لیا. بجائے کہ ان کی لینڈ ان کو واپس ملتی، ان کی زمین ان کو واپس ملتی، UN نے جو ان کے قبضے میں تھی وہ بھی یہودیوں کو دے دی. مسلمانوں سے یہ بات برداشت نہیں ہوئی اور 1948 میں ایجپٹ، سیریا، جارڈن اور عراق نے مل کر اسرائیل پر حملہ کر دیا. لیکن اس لڑائی کا خاتمہ ہو جاتا ہے اور ایک آرمسٹس ایگریمنٹ سائن ہوتا ہے اور گرین لائن ڈرا کر دی جاتی ہے. تقریباً 20% فلسطینیوں کو یہاں سے اپنا ہی ملک چھوڑ کے جانا پڑا. 1948 کی لڑائی کے بعد کیا ہوتا ہے، غزہ اسٹریپ جو ہے وہ ایجپٹ کے قبضے میں چلے جاتی ہے اور ویسٹ بینک جو ہے جارڈن کے پاس چلے جاتا ہے. اور اسرائیل جن علاقوں پہ قبضہ کرتا ہے، یہ جو آپ پنک کلر میں علاقے دیکھ رہے ہیں، یہ سارے وہ علاقے ہیں جن پر اسرائیل نے 1948 کے وار کے بعد قبضہ کیا تھا. ان علاقوں سے وہ مسلمانوں کو نکال دیتا ہے. اسی لیے 20% جو مسلمز ہوتے ہیں وہ اپنے ہی ملک میں ریفیوجیز بن جاتے ہیں اور انہیں مائگریشن کرنی پڑ جاتی ہے. دیکھیں اب یہاں یہ بات غور پذیر ہے کہ وہ یہودی جو ورلڈ وار 2 سے پہلے یا ورلڈ وار 2 کے دوران جو ہے وہ لٹے پٹے یورپ سے آ کے فلسطین میں رہائش پذیر ہو رہے تھے، فلسطین میں پناہ گزیر ہو رہے تھے. وہ اتنے طاقتور کیسے ہو گئے کہ انہوں نے 3-4 مسلمان ملکوں کو ہرا دیا؟ بلا شک و شبہ یہاں ویسٹرن طاقتیں انوالو تھیں جو کہ یہودیوں کو سپورٹ کر رہی تھیں. 1948 کی لڑائی کے بعد اسرائیل نے فلسطین کے بہت سے علاقے چھین لیے اور اپنی گرفت اور مضبوط کر لی، لیکن کوئی بھی مسلمان ملک اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے راضی نہیں تھا. اور 1967 میں ایک اور وار ہوتی ہے جو اسرائیل اور فلسطین کے دوست ممالک کے ساتھ تھی. دیکھیں اس وار میں بھی اسرائیل ہی جیتا تھا، اور اس وار میں اسرائیل نے نہ صرف فلسطین کے علاقے بلکہ فلسطین کے ہمسایہ دوست ممالک کے علاقے بھی اپنے قبضے میں لے لیے تھے. اس وار میں جو علاقے مسلمانوں نے کھوئے ان کے نام ہیں گولن ہائٹس، سینائی پیننسلا، غزہ اسٹریپ، ویسٹ بینک اینڈ ایسٹ جیروسلم. دیکھیں اب اس لڑائی کی کازز پر آتے ہیں کہ ان کی کازز کیا تھے. یہ ہے سیریا، ٹھیک ہے، اور یہ جو آپ کو گرین کلر کا علاقہ دکھ رہا ہے یہ ہے گولن ہائٹس، جو پہلے 1967 کی لڑائی سے پہلے سیریا کا پارٹ تھا، لیکن بعد میں اسرائیل نے اس پہ قبضہ کر لیا. اور یہ جو چھوٹا سا ایک آپ کو ڈوٹ سا دکھ رہا ہے نا بلو کلر کا، یہ ہے سی آف گیلیلی. یہ جو پانی ہے اس کا ذریعہ تھا، مطلب اسرائیل بھی یہاں سے پانی لیتا تھا اور سیریا بھی. اس دوران سیریا نے یہاں پر کینالز بنانا اسٹارٹ کی. اسرائیل نے یہ سمجھا کہ سیریا ہمارا پانی ڈائیورٹ کر رہا ہے، لہٰذا اسرائیل جو تھا وہ غصے میں آ گیا اور سیریا پہ وار کرنے کے لیے پوری طرح تیار تھا.
इतने में ही मैदान में आता है इजिप्ट। ये जो सनाई है ये सनाई पेनिनसुला है और ये 1967 की वॉर से पहले इजिप्ट का पार्ट था। उस टाइम इजिप्ट और सीरिया के दरमियान एक म्यूचुअल डिफेंस ट्रीटी मौजूद हुआ करती थी। लिहाजा इजिप्ट ने जब ये देखा कि इजराइल सीरिया पे हमला करने वाला है तो इजिप्ट ने अपनी फोर्सेस यहाँ डिप्लॉय कर दी। ये है इजराइल और ये इजिप्ट का बॉर्डर, सिनाई पेनिनसुला पर यहाँ पर अपनी फोर्सेस डिप्लॉय करना शुरू कर दी। अब कशीदगी दो तरफ से बढ़ गई थी, एक तो सीरिया की जानिब से और दूसरी इजिप्ट की जानिब से। ये तो था 6। अब आते हैं 6 डे वॉर की दूसरे कास की जानिब जो थी सुइस कैनाल। देखिए अब सुइस कैनाल की लोकेशन मैं आपको बता देती हूँ कि सुइस कैनाल कहाँ पर मौजूद है। ये है इजिप्ट और यहाँ से एक कैनाल निकाली गई जिसे कहते हैं सुइस कैनाल। ये लिखा हुआ है, नजर नहीं आ रहा, ठीक है। ये जो था वेस्टर्न कंट्रीज के लिए एक रूट था ताकि वो अपने गुड्स जो है वो बआसानी इंडियन ओशन तक पहुंचा सकें, ठीक है, और बहुत कम टाइम में पहुंचा सकें क्योंकि जो प्रीवियस रूट था वो बहुत बड़ा था। सुइस कैनाल फ्रांस की मदद से बनाई गई थी। इसकी जो कंस्ट्रक्शन थी वो 1859 में स्टार्ट हुई और 1869 में ये कंप्लीट हो गई और जो इसकी सिक्योरिटी से रिलेटेड जितनी भी जिम्मेदारियां थी वो ब्रिटिश के हवाले कर दी गई। अब बर्तानिया और फ्रांस को इस बात की आदत हो गई थी कि वो सुइस कैनाल पर कब्जा कर सकें, या मतलब हमेशा से वो यही देखते आए थे कि सुइस कैनाल हमारी है। उसके बाद आता है कहानी में चेंज, और इस चेंज के जिम्मेदार थे जमाल अब्दुल नासिर जो कि इजिप्ट के प्रेसिडेंट थे और 1954 में इलेक्ट हुए थे और 1956 में इन्होंने ये ऐलान कर दिया कि वो सुइस कैनाल को नेशनलाइज कर देंगे। सुइस कैनाल को नेशनलाइज करने के पीछे एक अहम रीजन ये था कि जमाल अब्दुल नासिर हाई असवान डैम की तामीर करना चाहते थे और जाहिर सी बात है डैम के लिए पैसे चाहिए होते हैं और पैसों के लिए चाहिए होती है कोई ऐसी सोर्स जहां से आपको पैसे जनरेट हो सके। तो इजिप्ट के पास एक कैनाल मौजूद थी जहां से वेस्टर्न गुड्स पास हो रहे थे तो और इजिप्ट को फायदा नहीं मिल रहा था। लिहाजा जमाल अब्दुल नासिर ने कहा कि वो जो सुइस कैनाल है इसको नेशनलाइज्ड कर देंगे और नेशनलाइज्ड करने का फायदा क्या होगा कि जितनी भी इनकम आ रही होगी वो सारी इजिप्ट के पास आएगी। अब बर्तानिया और फ्रांस को तो ये बात हजम होनी नहीं थी। बर्तानिया ने अपने तमाम हथकंडे आजमाए कि सुइस कैनाल नेशनलाइज नहीं हो सके, लेकिन जमाल अब्दुल नासिर उन्होंने कहा कि भले हमें लड़ना पड़े या खून के आखिरी कतरा तक बहाना पड़े, हम सुइस कैनाल को नेशनलाइज करवा कर ही दम लेंगे। जमाल अब्दुल नासिर की जो आइडियोलॉजी थी ना वो अलग थी। वो चाहते थे अरब यूनिटी, वो इंपीरियलिस्ट पॉलिसीज के खिलाफ थे। उनका ये मानना था कि हम अपने आप को स्ट्रॉन्ग करें और यूनाइट रहें। 5 मुल्कों की एक कमीशन भी बुलाई गई थी, लेकिन ये कमीशन भी जमाल अब्दुल नासिर को राजी करने में नाकाम ही रही थी। लिहाजा अब बर्तानिया और फ्रांस के पास एक ही ऑप्शन बचा था जो था इजराइल। बर्तानिया और फ्रांस दोनों ने ही इजराइल को इजिप्ट के खिलाफ इस्तेमाल किया। सुइस कैनाल वाले मामला बहुत कशीदा हो गए थे। तब बर्तानिया यूएन की तरफ गया और यूएन ने यह फैसला किया कि इजिप्ट सुइस कैनाल को नेशनलाइज कर सकता है। देखें इसी दौरान क्या हुआ था कि इजराइल जो था उसने अपनी फोर्सेस डिप्लॉय कर इजराइल ने अक्टूबर 29, 1997 में इजिप्ट पर हमला करना चाहा। तभी जो है यूएन की अर्जेंट मीटिंग बुलाई गई थी जो कि 30 अक्टूबर 1967 को थी और ये मीटिंग यूनाइटेड स्टेट्स ने बुलाई थी।
क्योंकि एक और वार स्टार्ट होने वाली थी। लिहाजा जब यूएन का फैसला आ गया कि इजिप्ट जो है वो नेशनलाइज कर सकता है और दोनों ही आर्मीज को, मतलब इजिप्शियन आर्मी को भी और इजरायली आर्मी को भी ये कहा गया कि वो लोग सीज फायर कर दें और अपनी अपनी आर्मीज को पीछे हटा लें। बिल्कुल ऐसा ही किया गया और यूएन ने अपनी पीस कीपिंग फोर्सेस जो थी वो वहां पर तैनात कर दी ताकि दोनों कंट्रीज आपस में वॉर ना करें। सुएज कैनाल क्राइसिस तो हमने डिटेल में समझ लिए। अब हम आते हैं इसके नेक्स्ट एपिसोड की तरफ कि 1967 की वॉर किस तरह स्टार्ट हुई। देखिए 1967 में जमाल अब्दुल नासिर ने वो पीस कीपिंग फोर्सेस हटाने का मुतालबा किया जो कि यूएन ने डिप्लॉय की थी। जो यूएन ने ये सुएज कैनाल क्राइसिस के बाद पीस कीपिंग फोर्सेस इजिप्शियन बॉर्डर पर डिप्लॉय कर दी थी, वो फोर्सेस हटानी चाहिए। देखें, और ये मुतालबा जमाल अब्दुल नासिर ने क्यों किया था? क्योंकि जमाल अब्दुल नासिर सीरिया की मदद करना चाहते थे और सीरिया पर इजराइल हमला करने के लिए तैयार था क्योंकि सीरिया जो है वो कैनाल कंस्ट्रक्शन कर रहा था। लिहाजा जमाल अब्दुल नासिर ने यूएन से ये मुतालबा किया कि जो पीस कीपिंग फोर्सेस हैं ये हटा ली जाएं और यूएन ने वो पीस कीपिंग फोर्सेस हटा भी ली और यूएन को वेस्टर्न कंट्रीज ने बहुत क्रिटिसाइज भी किया। अब जमाल अब्दुल नासिर ने इजराइल को सबक सिखाने के लिए एक और काम किया। वो काम क्या था कि ये जो गल्फ ऑफ अकाबा है ना, देखें ये वाला, इसको ब्लॉकेट कर दिया इजरायली शिपमेंट्स के लिए, मतलब इजराइल की कोई भी चीज यहाँ से गुजर नहीं सकती थी। अब इजराइल को आ गया गुस्सा और इजराइल ने कर दी वॉर। 5 जून 1967 को इजराइल अटैक कर देता है यूएआर और सीरिया पर। देखिए ये यूनाइटेड अरब रिपब्लिक जो थी ये असल में एक पॉलिटिकल यूनियन थी जो कि इजिप्ट और सीरिया के दरमियान थी और ये 1958 से 1961 तक चली। इजराइल को आप देखेंगे कि वो हमेशा पहले अटैक करने का आदी था ताकि पहले अटैक करके मैक्सिमम एडवांटेज जो है वो ले सके और इजराइल ने बिल्कुल ऐसा ही किया। इस वॉर को इजराइल ने प्रीएम्प्टिव वॉर का नाम दिया। प्रीएम्प्टिव वॉर से मुराद है एक ऐसी वॉर जिसमें एक कंट्री को ये डर हो कि दूसरा कंट्री उस पर अटैक करने वाला है, लिहाजा वो अपने डिफेंस के लिए पहले ही उस कंट्री पर अटैक कर दे। तो इजराइल ने भी ऐसा ही किया और इजराइल ने कहा कि मुझे ये डर था कि इजिप्ट और सीरिया मुझ पर अटैक करने वाले हैं, इसलिए मैंने अपने डिफेंस में उन पर अटैक कर दिया। इस वॉर में अरब कंट्रीज को बहुत बड़ी शिकस्त हुई और तकरीबन 3 लाख फलस्तीनियों को अपना घर छोड़ना पड़ा। इजराइल ने अरब कंट्रीज के बहुत से इलाके अपने कब्जे में कर लिए। ये देखें, ये दोनों मैप आप देखें और इनका कंपैरिजन करें। ये बिफोर वाला मैप है और ये आफ्टर वाला मैप है। देखिए 6 डे वॉर से पहले जो सनाई पेनिनसुला था वो इजिप्ट का पार्ट था। ये जो गजा स्ट्रिप आप देख रहे हैं ये भी इजिप्ट का ही पार्ट थी, लेकिन इजराइल ने इन दोनों हिस्सों को इजिप्ट से छीन लिया। उसके अलावा जॉर्डन के पास था वेस्ट बैंक और ईस्ट जेरूसलम, ये भी इजराइल ने अपने कब्जे में ले लिया। सीरिया का गोलन हाइट जो था वो भी इजराइल ने अपने कब्जे में ले लिया। लिहाजा जितनी भी अरब कंट्रीज थे उनको बहुत बड़ी शिकस्त हुई। 1967 की जंग के दौरान अरब मुल्कों ने यूएसए और ब्रिटेन से डिप्लोमेटिक टाइट्स अपने तोड़ दिए और ये कहा कि यही वो दो मुल्क हैं जो कि इजराइल को स्टार्टिंग से सपोर्ट कर रहे हैं और तमाम उन मुल्कों की ऑयल सप्लाई भी बंद कर दी जो इजराइल को सपोर्ट कर रहे थे और इस स्ट्रेटजी को कहा गया ऑयल डिप्लोमेसी। अरब मुल्कों ने गाजा स्ट्रिप, वेस्ट बैंक, ईस्ट जेरूसलम, सनाई पेनिनसुला खो दिया था। उसके बाद यूनाइटेड नेशन एक रेजोल्यूशन पेश करता है जिसका नंबर था 242। इस रेजोल्यूशन में ये कहा गया कि पीस को मेंटेन किया जाएगा मिडिल ईस्ट में और इजराइलीज ने जितनी भी टेरिटरीज ऑक्यूपाई की हैं उनसे विड्रॉ करेगा। ठीक है, लेकिन ऐसा हुआ नहीं था क्योंकि इस रेजोल्यूशन की वर्डिंग में कोई गलतियां थी, इसलिए इजराइल ने ये टेरिटरीज वापस करने से इनकार कर दिया था। और इस रेजोल्यूशन में ये राइट दिया गया तमाम स्टेट्स को कि वो सिक्योर करेंगे अपनी अपनी बाउंड्रीज को और उनकी बाउंड्रीज को रिकॉग्नाइज किया जाएगा और तमाम ही टेरिटरीज पर किसी भी किस्म का कोई वायलेंस नहीं होगा।
اور ان کو پولیٹیکل انڈیپینڈنس دی جائے گی اور ریفیوجیز جتنے بھی ہوئے ہیں اس وار کے نتیجے میں ان سب کے مسائل کو حل کیا جائے گا۔ مسلمانوں کی زمینیں چھین لی گئیں، انہیں دربدر کر دیا گیا۔ اس کے بعد بھی جب عالمی طاقتوں کو سکون نہیں آیا تب ایک اور ہتھ کنڈا استعمال کیا گیا اور 1969 میں مسلمانوں کی مقدس مسجد اقصیٰ کو آگ لگا دی گئی اور آگ لگانے والا شخص تھا یہ ڈینس مائیکل روہن جو کہ کرسچن تھا، اور اس کا جو ٹرائل ہوا وہ ایک اسرائیلی کورٹ میں ہوا جس کورٹ نے اس کو یہ بات کہہ کے رہا کر دیا کہ اس شخص کا دماغی توازن ٹھیک نہیں ہے۔ اب آپ اس شخص کو دیکھیے اور یہ مجھے بتائیے کہ کیا کہیں سے یہ شخص ایسا لگ رہا ہے کہ اس کا دماغی توازن ٹھیک نہیں ہے؟ اور اگر ایک وقت کے لیے یہ بات مان بھی لی جائے کہ اس کا دماغی توازن ٹھیک نہیں ہے تو پھر آنے والے ایسے کئی سانحات میں وہ کون سے لوگ تھے جن کا دماغی توازن خراب تھا اور کن کن کو سزا ہوئی۔ لہٰذا اس ٹرائل کو عرب ممالک نے ماننے سے انکار کر دیا۔ 1967 میں ہونے والی عرب اسرائیل وار کے بعد عرب کنٹریز کو ایک سیریس ڈیفیٹ کا سامنا ہوا اور اسرائیل نے ایک بہت بڑا حصہ ایجپشن ٹیریٹری کا آکیپائی کر لیا، ساتھ میں سیریا سے گولن ہائٹس بھی چھین لیا، حتیٰ تک کہ سوئس کینال بھی بند کر دی گئی تھی۔ اب اسرائیل اور سیریا کے پاس کوئی اور راستہ نہیں بچا تھا سوائے اس کے کہ وہ وار کے ساتھ اپنی جو ٹیریٹریز ہیں وہ واپس لے سکیں، کیونکہ اسرائیل UN کی ریزولوشن پر بھی امپلیمنٹ کرنے سے انکار کر چکا تھا۔ ایجپٹ اور سیریا نے اپنی کھوئی ہوئی زمین حاصل کرنے کے لیے اسرائیل پر اکتوبر میں ایک حملہ کیا۔ یہ 1973 کا دور تھا، لیکن بدقسمتی سے اسرائیل اور ایجپٹ کو اس میں بھی کامیابی حاصل نہیں ہو سکی، کیونکہ اسرائیل کو امریکہ کا فل سپورٹ حاصل تھا جبکہ ایجپٹ رشیا کا سپورٹ حاصل کرنے سے قاصر تھا۔ جنگ بندی ہونے کے بعد پریزیڈنٹ انور سادات نے ایک پریس کانفرنس میں اس بات کا اعتراف کیا کہ وہ اسرائیل سے تو لڑ سکتے تھے لیکن امریکہ سے لڑنا ناممکن تھا۔ مطلب کہ امریکہ اسرائیل کو مکمل سپورٹ دے رہا تھا۔ ایک اور بات، یوم کپور جو ہے یہ یہودیوں کا ایک فیسٹیول ہے، یہودیوں کے لیے یہ ایک دن ہے جس دن وہ عبادت کرتے ہیں اور یہ جو ہے وہ فاسٹ بھی رکھتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ اس دوران رمضان بھی تھے، تو دونوں ہی مذاہب کے لیے یہ دن بہت امپورٹنٹ تھا۔ یہودی اس وار کو یوم کپور وار کہتے ہیں جبکہ جو مسلمز ہیں وہ اس وار کو اکتوبر وار کہتے ہیں۔ 1973 کہ اس وار میں سیز فائر ہونے کے باوجود بھی جو کلیشز تھے وہ جاری رہے اور 73 اور 74 میں دونوں ہی آرمیز آپس میں تصادم کا شکار رہے۔ اس کے بعد UN ریزولوشن دیتا ہے جس کا نمبر تھا 338۔ دیکھیں ہنری کسنجر کی شٹل ڈپلومیسی کے تحت بھی ایک ایگریمنٹ سائن ہوا تھا جس کو ہم سینائی ایگریمنٹ بھی کہتے ہیں۔ رمضان وار 1973 کے بعد فلسطین اور اسرائیل کے ریلیشنز میں کیا اتار چڑھاؤ ہوا ہے، یہ جاننے کے لیے آپ میری ویڈیو کا پارٹ 2 ضرور دیکھیے گا۔ اگر آپ کو میری اس ویڈیو سے کوئی معلومات حاصل ہوئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا اور ملک سے وفادار رہیے گا۔ اللہ حافظ۔